صوبہ ٹیک سنگھ کے نواحی گاؤں 297 گاہبے میں بابا نواب علی شاہ کے سالانہ اس کے موقع پر کبڈی کا دلچسپ مقابلہ کروایا گیا، جس میں کبڈی کے نامور کھلاڑیوں نے شرکت کی۔ کبڈی کا فائنل 297 گاہبے کلب اور 322 جیمبے کلب کے درمیان ہوا، جسے 297 گاہبے کلب کی ٹیم نے زبردست کھیل پیش کر کے جیت لیا۔ میچ کو دیکھنے کے لیے شائقین کی بڑی تعداد گراؤنڈ میں موجود تھی، جنہوں نے کھلاڑیوں کا حوصلہ بڑھایا۔ میں اپریشیٹ کرتا ہوں اپنے گاؤں کے جو بھی لڑکے ہیں جنہوں نے یہ سٹیپ اٹھایا کبڈی کو پروموٹ کرنے کے لیے، اور میں ان سے اپیل کروں گا کہ اس سے زیادہ بہتر کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ یہ ہمارے پنجاب کی ایک پہچان ہے۔ میچ کے اختتام پر مہمان خصوصی سماجی ورکر خالد محمود، کرامت علی اور محمد یونس نے جیتنے والی ٹیم کو نقد انعامات اور ٹرافی سے نوازا۔ کیمرہ مین رشید انجم کے ساتھ سلطان محمود، ٹوبہ ٹیک سنگھ۔